अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि वो मेरी आज की वीडियो उसी तरह से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, आपसे मेरी इतनी सी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, कल की बात है, हमारे मुल्क के एक सहाफ़ी हैं, बड़ी अच्छी सहाफ़त करते हैं, बड़ा अच्छा बोलते हैं, अपना वीलॉग भी करते हैं और किसी न किसी चैनल से वो अक्सर मुंसलिक भी रहते हैं। उनकी गिरफ़्तारी, उनको अरेस्ट किया गया और नाज़रीन यकीन माने कि अफ़सोस होता है कि जब कोई सहाफ़ी हो या कोई भी पाकिस्तानी शहरी हो, जब वो कोई बात करता है तो ये उसका राइट है कि अगर वो कोई सवाल करता है या उसका वो जवाब मांगता है रियासती इदारों से, तो ये उसका राइट है क्योंकि वो पाकिस्तानी शहरी है। अब इमरान रियाज खान साहब जो हैं, उन्होंने सहाफ़ी होने के नाते चंद सवालात रियासती इदारों से कर दिए और उनके जवाबात मांग लिए। अब उसमें कबाहत क्या है, उसमें ख़राबी क्या है, उसमें बुराई क्या है, ये मेरी समझ से बाहर है। क्यों कि इमरान रियाज खान ने ये बात बड़े वसूख से कही है कि जब इमरान खान की हुकूमत थी तो तब रियासती इदारों ने सहाफ़ियों को बुला के उन्हें ब्रीफिंग दी थी कि जो मौजूदा इस वक्त जो हुक्मरान हैं वो करप्ट हैं और उनके बारे में आप पाकिस्तानी कौम को बताएं। कहता है कि जिन सहाफ़ियों को बुलाया गया था, रियासती इदारों ने अपने पास बुलाया था, उनमें वो इमरान रियाज खान भी शामिल थे। इसलिए उनके पास वो तमाम मवाद जो है वो मौजूद है, वो तमाम उन इदारों की कही हुई बातें, एस्टेब्लिशमेंट की कही हुई बातें उनके पास मौजूद हैं। क्यों कि उन्होंने ये कहा था कि ये मौजूदा हुक्मरान जो हैं, इन्होंने मुल्क का बहुत नुकसान किया है और मुल्क का बहुत पैसा जो है इन्होंने खाया है। तो जब आप उन्हीं करप्ट हुक्मरानों को इक़्तिदार में लेके आएंगे तो सवाल तो सहाफ़ी करेंगे। अगर सहाफ़ी ना भी हो, आम शहरी भी हो, जिसको मौजूदा हुकूमत के दौरान बेशुमार मुआशी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, वो सवाल तो उठाएगा। वो पाकिस्तान का शहरी है, वो पाकिस्तान में टैक्स देता है, उसके आबाओ अजदाद पता नहीं किस कसम पुरसी की हालत में जब पार्टीशन हुई इंडिया से आके पाकिस्तान में आबाद हुए और वो अपनी ज़िंदगी किस कसम पुरसी और किस मुश्किलात से गुजार रहे हैं। यकीनी बात है जब उनको मुआशी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, वो सवाल तो उठाएगा, जवाब तो वो यकीनन मांगेगा। अब रियासती इदारे जिनके पास ताकत है, पावर है, वो अपनी ताकत और पावर के नशे में इस कदर मखमूर हो जाते हैं कि उनको आम शहरी जो है वो जानवरों की तरह दिखाई देता है। वो चाहते हैं कि उन जिस तरह से रियासत जो है उनको कहे वो उसी तरह से करे। इसी तरह से हुकूमत के पसे पर्दा जो है वो सामने जो है वो चेहरा किसी और का होता है, लेकिन
پس آئینہ کوئی اور ہوتا ہے، اس کو چلانے والا کوئی اور ہوتا ہے، لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ عمران خان جیسے پرائم منسٹر بھی آ جاتے ہیں جو کہ عوام الناس کا درد رکھتے ہیں، جو اپنی پبلک کی تکلیف کو سمجھتے ہیں، اور وہ وہی فیصلے کرتے ہیں جو کہ عوام چاہتے ہیں، اور وہ ایز از جو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے وہ اس کو ٹو نہیں کرتے۔ تو ناظرین، کیونکہ بات ہو رہی تھی عمران ریاض خان کی، میں اس فیل کو کنڈیم کرتا ہوں، اس کی انتہائی مذمت کرتا ہوں، اور جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے کہ عمران ریاض خان نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل سچی اور سچل ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے، حالانکہ کورٹ کی طرف سے، اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے یہ باقاعدہ طور پہ کہا گیا ہے کہ کسی صحافی کو اسلام آباد کی حدود میں اریسٹ نہ کیا جائے، اس کے باوجود جو ہے یہ ریاستی ادارے، حکومت کو میں زیادہ بلیم نہیں کروں گا، کیوں کہ حکومت جو ہے وہ مرہون منت ہے ریاستی اداروں کے۔ یہ ہمارا ملک جو اس وقت چل رہا ہے وہ صرف اور صرف آرمی چیف ہی چلا رہے ہیں، ان کی پالیسیز جو ہیں وہی امپلیمنٹ ہو رہی ہیں۔ تو یہاں پہ یہ میں بات زور دے کے کہوں گا کہ عدالت، ہائی کورٹ نے بھی یہ بات کی ہوئی ہے کہ کسی صحافی کو اسلام آباد کی حدود سے اریسٹ نہ کیا جائے، اس کے باوجود یہ کیا گیا ہے، تو یہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ اگر کوئی شہری سوال کرتا ہے تو اس کا جواب دینا جو ہے وہ ریاست کا یہ فرض ہے کہ اس کا جواب جو ہے وہ عوام الناس کو دے، کیوں کہ ملک پہ جو حکمرانی ہے، جو عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، وہ یہی ادارے ہیں، اور انہی اداروں کی وجہ سے آج ہمارا ملک جو ہے اس پستی کی طرف اگر جا رہا ہے، تو اس میں ہماری جو ریاست ہے وہ پوری اس میں انوالو ہے۔ جب سے پاکستان بنا ہے یہی کھیل کھیلا جاتا ہے کہ کسی بھی جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہوتا ہے اس کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے جاتے، اور راستے میں اس کی حکومت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ دور جو ہے ایسا ہے کہ ہر چیز جو ہے آشکارا ہونی چاہیے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ اب عمران ریاض خان جو ہے یہی سوال کرتا ہے کہ ایک پرائم منسٹر کی حکومت چل رہی ہے، وہ اپنے کام کر رہا ہے، پھر اس کی حکومت کو آپ نے ٹاپل کیوں کیا؟ اور پھر ایسے لوگوں کو جو کہ کرپٹ، آپ کے بقول کرپٹ ہیں، ان کو ملک پہ مسلط کیوں کیا؟ اتنا سوال ہے، اس کا جواب دینے میں اس کے اوپر FIR درج کی جا رہی ہیں، اس پہ تشدد تک کیا جا رہا ہے، اس کی فیملی کو بھی سپیئر نہیں کیا جا رہا۔ اب جاتے جاتے یہ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں یہی بات کروں گا کہ عمران ریاض خان کو اس کی بات کرنے کی اجازت دی جائے، اگر وہ اس سوال کرتا ہے تو اس کا جواب دیا جائے، یہ ریاست کا اولین فرض ہے۔ اور اس بات کو بھی ذہن میں رکھا جائے کہ ہمارا ملک جو ہے صرف ریاست ہی کا ملک نہیں ہے، یہ تمام شہریوں کا، پاکستان جو ہے وہ تمام شہریوں کا ملک ہے، اور تمام شہری جو ہیں اس پاکستان کے محافظ ہیں۔ ہمارے پاکستانیوں کے جو اینسسٹرز تھے انہوں نے بہت قربانیاں دے کر اس ملک کو حاصل کیا ہے، لہٰذا اس بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ اس کے رکھوالے ہیں، آپ کی سیکیورٹی کی ذمہ داری اندرونی اور بیرونی آپ کا اولین فرض ہے، اور عوام جو ہے اپنے خون پسینے کی کمائی سے آپ کو پے کرتی ہے، اور آپ جتنی سیلریز لیتے ہیں، جتنی فیسلٹیز لیتے ہیں، جتنی عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں، وہ تمام تر جو سرمایہ ہے وہ ہماری پاکستانی
قوم جو ہے وہ ادا کرتی ہے، اور پاکستانی قوم قسم پرسی کی حالت گزارتی ہے، لیکن ہماری ریاست کو وہ کوشش کرتی ہے کہ تمام تر فیسلٹیز ان کو اتنا پیسہ دیا جائے کہ تمام تر فیسلٹیز ان کو مل جائیں، اور ملک جو ہے اندرونی طور پر اور بیرونی طور سے خطرات سے بچا رہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے اپنے ناظرین کے لیے بنائی تھی۔ مجھے امید ہے کہ آج کی جو انفارمیشن ہے وہ یقیناً میرے ناظرین کو پسند آئیں گی، اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔